बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम। पाकिस्तान की सियासत में आजकल सिर्फ और सिर्फ ऑडियो लीक का ही जिक्र हो रहा है। ना सैलाब, ना सैलाब ज़दगान, ना कहत जो सैलाब ज़दगान के लिए बन चुका है, यानी खुराक का कहत, ना आने वाले दिनों के हालात। इस तरह लगता है जैसे एक प्लानिंग के तहत पूरी कौम की तवज्जो हटाने के लिए ऑडियो लीक्स को उस वक्त लाया गया जब मुल्क के अंदर हालात बिल्कुल किसी और तरफ जा रहे हैं। इस ऑडियो लीक से फायदा किसको होगा, नुकसान किसको होगा? आज इस पर हम आपको एक बड़ी खबर देते हैं। मेरे पास बड़ी खबर यह है कि ऑडियो लीक्स के हवाले से जो टीवी पर मुसलसल 2 दिन से चल रहा है कि इमरान खान की दूसरी पार्ट 2 यानी ऑडियो लीक पार्ट 2 सामने आ गई है। इस ऑडियो लीक पार्ट 2 के बाद हकीकत में तो परेशानी पैदा हो जानी चाहिए थी तहरीक इंसाफ के अंदर। हकीकत में तो तहरीक इंसाफ के अंदर शोर मच जाना चाहिए था। हकीकत में तो तहरीक इंसाफ जो है वो परेशान हो जाना चाहिए थी। मगर इमरान खान और तहरीक इंसाफ के जो अफराद हैं, सीनियर रहनुमा हैं, वो इस कदर मुतमिन है जैसे उन्हें लगता है कि कुछ और बड़ा होने वाला है। तो मैं आज आपको बताता हूं ये क्यों है। इमरान खान ने जो अपना बयानिया बनाया, इमरान खान जिस बयानिए पर जंग लड़ रहे हैं, इमरान खान जिस बयानिए की बुनियाद पर ज़िमनी इलेक्शन जीते, इमरान खान जिस बयानिए की बुनियाद पर कि उन्हें इक़्तिदार से क्यों हटाया गया। एक साइफर आया, साइफर कहाँ से आया, किस मुल्क से आया, उस मुल्क की तरफ से क्या कहा गया, किन किन अरकान असम्बली की मुलाकातें हुई, कौन कौन उसमें इन्वॉल्व था, किस किसने मिलकर साजिश की, और उस साजिश के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत चली गई। पहले यह बात 3 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं, 6 दफा अपोजिशन, जो उस वक्त अपोजिशन थी, यानी अब की जो हुकूमत है, ये कह चुकी थी कि जनाब ये बिल्कुल झूठ है, कोई ऐसा साइफर नहीं है, कोई ऐसा खत नहीं है, कोई ऐसी तहरीर नहीं है। लेकिन अब ऑडियो लीक्स के बाद एक चीज तो कंफर्म हो गई कि ये मामला था, और पार्ट 2 के बाद ये बात भी कंफर्म हो गई कि 7 तारीख को एक मीटिंग हुई, 8 को फिर इनको लेटर वसूल हुआ, और ये सारा कुछ जो साइफर वसूल हुआ और ये सारा कुछ था। और जिसके बाद इमरान खान जो है उसे खेलने का वाकई मौका मिल गया है। मैं आपको एक बड़ी खबर दे रहा हूं। बड़ी खबर यह है कि हुकूमती हलकों के अंदर आज होने वाली एक मीटिंग में इस बात को डिस्कस किया गया कि कप्तान यानी इमरान खान इस सारे मामले पर खुश हैं, परेशान नहीं हैं। तो उसी मीटिंग में बैठे 3 अफराद ने जिनकी खासी अहमियत है, उन 3 अफराद ने यह बात की कि जनाब ये जो ऑडियो लीक्स हैं ये तो इमरान खान को फायदा दे रही हैं। साइफर के हवाले से, दीगर मामलात के हवाले से इमरान खान के मौकफ को तकवीयत मिल रही है, और पूरे पाकिस्तान में ये बात डिस्कस हो रही है कि इमरान खान जिस साइफर का तस्करा कर रहे थे, जिसकी वो बात करते थे, आखिरकार वो साइफर मौजूद है। यानी वो साइफर आया और वो लेटर आया, वो चीज हुई, और इमरान खान उसे दुरुस्त कह रहे हैं, और हम ऑडियो लीक के जरिए इमरान खान की बात की तस्दीक और उसकी अहमियत को बढ़ा रहे हैं। मैं ये आपको बड़ी खबर दे रहा हूं कि हुकूमती हलके जहां पर खुशी मनानी चाहिए थी, जहां पर खुशी होनी चाहिए थी, जहां पर शब्द आने जाने चाहिए थे, वहां पर अब इस बात पे परेशानी है कि इन ऑडियो लीक्स के बाद हमें नुकसान हो रहा है, फायदा नहीं हो रहा। और मैं आपको बड़ी एक और खबर देता चलूं कि जिस वक्त आप मेरा ये वीलॉग देख रहे होंगे, इस वीलॉग के देखने के दौरान चंद घंटे बाद या उसी दौरान में आपको एक और ऑडियो लीक्स आपके सामने आ जाएगी, और वो ऑडियो लीक्स इस कदर खौफनाक होगी कि हुकूमती सफ़ों के अंदर खलबली मच जाएगी। मेरे पास इत्तला ये है कि वो ऑडियो लीक्स जो है इस वक्त पीटीआई के किसी अहम रहनुमा जो पाकिस्तान से बाहर है उसके पास वो पहुंच चुकी है। वो हैकर से आई, वो कहां से आई, किसने उन तक पहुंचाई, किस वक्त वो आना है, किस वक्त उसने सामने आना है, ये फैसला उन्होंने करना है। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के मीडिया पर जो चीजें चल रही हैं,
پی ٹی آئی کے مطابق وہ حکومتی ایما پر اور حکومتی جو ہے احکامات پر چل رہی ہیں، اس لیے وہ اس وقت میں چیزیں سامنے لے کر آئیں گے جس وقت میں ہر ٹی وی چینل کی مجبوری بن جائے گی کہ اس آڈیو لیکس کو چلایا جائے۔ چلیے میں آپ کو بتاتا چلوں، اس آڈیو لیکس میں 3 بڑی شخصیات کا ذکر اور گفتگو موجود ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، ایک اور آڈیو لیکس جو آنے والی ہے، جو بالکل تیار ہے، ہو سکتا ہے جب آپ میرا ویلاگ دیکھ رہے ہوں اس کے چند گھنٹے بعد یا اسی دوران میں وہ آڈیو لیک جو ہے وہ آ چکی ہو۔ اس آڈیو لیک میں 3 اہم ترین شخصیات جو ہے ان کی گفتگو ہے، اور اس گفتگو کے بعد پاکستان کی سیاست، بالخصوص اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے افراد کے اندر ایک خوف پیدا ہو جائے گا۔ اور آج جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید سیاست کا رخ تبدیل ہو گیا ہے، وہ یہ کہنے پر مجبور ہوں گے کہ شاید سیاست ختم ہو رہی ہے اور نیا رخ بن رہا ہے، اور نیا رخ نگران سیٹ اپ یا نئی تبدیلی ہو سکتی ہے۔ کچھ ذرائع تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آڈیو لیکس کے حوالے سے جو ہیکر ہے وہ کوئی ہیکر نہیں بلکہ کوئی اہم ترین شخص بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، ویسے تو ہیکر اہم ترین شخص بن چکا ہے، لیکن 3 دن سے مسلسل حکومتی انویسٹیگیشن کرنے والی ٹیموں کے بعد ابھی تک ایک بھی ایسی چیز نہیں پہنچ سکی، ایک بھی ایسا سراغ نہیں مل سکا کہ جس سے وہ یہ ثابت کر سکے کہ یہاں سے لیک ہونے والی گفتگو کس طریقے سے باہر گئی۔ میں آپ کو یہ بڑی خبر دے رہا ہوں کہ نہ تو ابھی تک کوئی ثبوت مل سکا، اور دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ 3 اہم شخصیات کی آڈیو لیکس آنے والی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ چند گھنٹوں میں آپ کے سامنے آ جائے، یا جب آپ دیکھ رہے ہو میرا ویلاگ اس وقت تک یہ سامنے آ چکی ہو۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، ایک اور بڑی خبر بتاتا چلوں، یہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہی نہیں، کہ صرف وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہی نہیں، بلکہ میرے پاس تو یہ اطلاعات بھی ہیں کہ آڈیو لیک کے حوالے سے کچھ آڈیوز ایسی ہیں جو کسی پرائیویٹ جگہ کی بھی ہیں، ایک سے زیادہ پرائیویٹ جگہ کی ہیں، اور یہ پرائیویٹ جگہ حکمرانوں اور اپوزیشن رہنماؤں کی رہائش گاہیں ہیں، اور اس میں بہت سی اہم ترین گفتگو ہے، لیکن وہ ساری جو گفتگو ہے وہ الیکشن کے دنوں میں سامنے آئے گی۔ اب حکومت سر پکڑ کے بیٹھی ہے کہ ہیکر ہے کون، ہیکر نہیں تو ذمہ دار کون ہے۔ اس سلسلے میں انویسٹیگیشن کرنے والی ٹیموں نے بہت زیادہ کوشش کی ہے، اس کوشش میں کچھ لوگوں پہ شک بھی ہے، لیکن ابھی تک کوئی ایسی کارروائی عمل میں نہیں آئی کہ کوئی ایک گرفتاری ہو سکے۔ دوسری آپ کو تیسری، بلکہ آج کی یہ تیسری خبر بڑی دے دوں میں، اور تیسری بڑی خبر یہ ہے کہ مریم نواز شریف، جن کی کورٹ سے جو کورٹ سے باعزیز طریقے سے بری ہوئی ہیں، مریم صاحبہ کو پاکستان کے اندر موجودہ حکومتی سیٹ اپ میں ایک اہم وزارت دینے کے حوالے سے گفتگو شروع ہو چکی ہے، اور اس اہم ترین وزارت کے حوالے سے جہاں پر گفتگو ہو رہی ہے وہیں پر اس بات کی مخالفت بھی ہو رہی ہے۔ پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کر دی ہے کہ مریم جب تک الیکشن نہیں لڑتی اسے کوئی وزارت نہ دی جائے۔ اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کچھ حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بہت سی چیزیں جو سامنے آنی ہیں، ان میں یہ چیز بھی سامنے آ جائے گی کہ میاں نواز شریف اگر وطن واپس آتے ہیں تو ان کی سزا ختم نہیں ہوگی۔ یہ میں آپ کو بڑی خبر دے رہا ہوں کہ اہم حلقے کہتے ہیں، اہم ترین حلقے یہ انکشاف کر رہے ہیں کہ نواز شریف اگر پاکستان آتے ہیں تو ان کی سزا یعنی نااہلی ختم نہیں ہوگی، ان کی نااہلی قائم رہے گی، اور وہ آئندہ الیکشن چاہے وہ 2022 میں ہو 23 میں ہو وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے۔ اور نواز شریف کو بھی اس بات کا علم ہے، اور نواز شریف اسی بات پر مطمئن ہے
کہ مریم الیکشن لڑ سکے گی، اس لیے میاں نواز شریف کے قریبی لوگوں کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف نے ایک نجی محفل میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ میری ڈیمانڈز میں سے 90% ڈیمانڈز پوری ہو گئی ہیں، صرف 10% ڈیمانڈ میری پاکستان واپسی اور میرا گرفتاری سے بچنا ہے۔ میں آپ کو بڑی خبر دے دوں کہ ان کے قانونی مشیروں نے اور کچھ اہم ان کے حکومتی ذمہ داران نے یہ واضح انہیں کہہ دیا ہے کہ آپ کی نہلی ختم نہیں ہو سکتی، اور اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کو سپریم کورٹ سے کوئی بڑا ریلیف مل جائے تو اس کے لیے بھی کوئی دور دور تک امکانات نہیں ہے۔ یعنی میاں نواز شریف پاکستان میں پارلیمنٹ کی سیاست اگلے 5 سال بھی نہیں کر سکیں گے۔ کیوں نہیں کر سکیں گے اور آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، کپتان مزید کتنے مطمئن ہیں، کپتان کھل کر کب کھیلیں گے، کپتان نے اہم اجلاس کیوں بلایا ہے، اس حوالے سے دیکھتے رہیے گا میرا ویلاگ۔ کل انشاءاللہ آپ کو نئی خبروں کے ساتھ ملیں گے۔ خدا حافظ۔